السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کی ملاقات آصف ملک صاحب سے کروانے جا رہا ہوں، جو پولیس اسٹیشن کی جو جابز آئی تھی پی ایس اے اور ایس ایس کے کی، ان کی یہ اسپیشلسٹ ہیں اور ماشاءاللہ سے انہوں نے جو وہ ہزاروں لوگوں کی جو وہ تیاری کروائی ہے اس حوالے سے، اور کافی لوگوں نے جو ٹیسٹ اور انٹرویو وغیرہ پاس کروائے ہیں ان کی ہیلپ کی مدد سے۔ تو انہوں نے بیسیکلی جو واٹس ایپ پر گروپ بنایا ہوا تھا جس کی مدد سے انہوں نے جو وہ بہت سارے لوگوں کی جو وہ ہیلپ کی ہے۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں آج ان کے ساتھ انٹرویو۔ السلام علیکم آصف بھائی۔ وعلیکم السلام جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک۔ آپ سب سے پہلے تو اپنا انٹروڈکشن کروا دیں کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ سر محمد آصف بات کر رہا ہوں ملتان سے۔ یہ تحصیل وغیرہ کون سی ہے آپ کی؟ جی سر آواز کلیئر نہیں آئی۔ تحصیل کون سی ہے آپ کی؟ لال پور پیر والا تحصیل ہے اور ڈسٹرکٹ ملتان۔ جی اچھا، تو پولیس اسٹیشن کی جابس آئی تھی ایس ایس اے اور پی ایس اے کی، تو اس کے بارے میں آپ کیا جی بتانا چاہیں گے کہ فل فارم کیا بنتی ہے ایس ایس اے اور پی ایس اے سے، کیا اس کی فل فارم ہے؟ سر اس میں جو ہے نا ایس ایس اے اسٹینڈ فار سینئر اسٹیشن اسسٹنٹ اور پی ایس اے اسٹینڈ فار پولیس اسٹیشن اسسٹنٹ۔ یہ بیسیکلی پولیس کلچر میں جو ہے نا فرنٹ ڈیسک آفیسر جو ہوتے ہیں نا یہ ان کی جاب ہے۔ جی ٹھیک ہے، تو ان کی جو وہ آپ پے بتا سکتے ہیں کہ دونوں کی الگ الگ پے کتنی ہوتی ہے؟ ہلو جی آپ پے بتا سکتے ہیں کہ ان کی پے جو ہے وہ ایس ایس اے اور پی ایس اے کی کتنی پے ہوتی ہے؟ سر پے اس کی جو ہے نا اپروکسیمیٹلی 50,000 پلس ہے پی ایس اے کی، اور جو ہے نا 55,000 پلس جو ہے نا ایس ایس اے کی ہے سر۔ جی تو یہ جو جابس پرماننٹ ہوتی ہیں یا کنٹریکٹ پر ہوتی ہیں، مطلب یہ آگے پرماننٹ ہو جائیں گی؟ یہ جاب جو ہے نا ہے تو پرماننٹ، لیکن جو ہے نا پہلے 3 سال کا جو ہے کنٹریکٹ ہوگا اور اس کے بعد جو ہے نا پرماننٹ کر دیتے ہیں۔ جی تو اس کے علاوہ ان کے اور کیا بینیفٹس ہیں، مطلب پے کے علاوہ جو آپ نے بتایا، تو اس کے علاوہ کوئی بینیفٹس ہیں ان جابس کے؟ سر یہ ہے کہ اس میں یہ جو ہے نا آفس ورک جاب ہے، تو اس میں آپ کو فیلڈ کا کوئی کام نہیں کرنا ہوگا، آفس میں بیٹھ کے ہی سارا کام کرنا ہوگا۔ فل فرنش آپ کا آفس ہوتا ہے، اور اس میں آپ کو جو ہے نا گرمیوں میں اے سی بھی دیا جاتا ہے اور سردیوں میں ہیٹر دیا جاتا ہے، مطلب کہ آپ ایک کھانے کے اندر جو ہے نا آپ ایک آفس میں بیٹھ کے جاب کرتے ہیں، آپ کو باہر فیلڈ میں جو ہے نا نہیں جانا پڑتا۔ جی تو جب ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو اس میں پینشن وغیرہ اور جس طرح بینیفٹس ہوتے ہیں سرکاری جاب کے وہ سارے ملیں گے پھر؟ جی سر بالکل، جو گورنمنٹ کے جو ہے نا جتنے بھی بینیفٹس ہیں، پینشن وغیرہ ہوگی، الاؤنس جتنے بھی ہوگی وہ آپ کو سارے دیے جاتے ہیں، اور اس میں جو آئی ٹی الاؤنس ہے کیونکہ یہ کمپیوٹر بیسڈ جاب ہے تو اس میں جو آئی ٹی الاؤنس ہے وہ بھی آپ کو دیا جاتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، تو اس میں جو وہ بیسک ریسپانسبلٹیز یا رولز کیا ہوتے ہیں پی ایس اے اور ایس ایس کے، انہوں نے مطلب کون سا کام کرنا ہوتا ہے پولیس اسٹیشن کے اندر؟ سر بیسیکلی یہ جو ہے نا آفس ورک جاب ہے، تو اس میں آفس میں بیٹھ کے آپ کو جو ہے نا کمپیوٹر کے اوپر جتنا بھی ورک ہوگا وہ آپ کو کرنا ہوتا ہے، کہ مطلب جو فرنٹ ڈیسک جو ہے نا آپ ایز اے فرنٹ ڈیسک آفیسر وہاں پر ورک کرتے ہیں، کہ جو بھی شہری وہاں پر آتا ہے تو وہ سب سے پہلے تھانے میں آپ سے کانٹیکٹ کرتا ہے، آپ کو اپنا مسئلہ بتاتا ہے، اور آپ نے اس کی جو ہے نا ساری بات سن کے اس کو ریکارڈ کر کے جو اعلیٰ افسران تک جو ہے نا پہنچانا ہوتا ہے، اور ان کی شکایت کا جو ہے نا فوری ازالہ کرنا ہوتا ہے، ان کا سارا ریکارڈ جو ہے نا کمپیوٹر پر مینیج کرنا ہوتا ہے، ڈیٹا بیس وغیرہ بنانا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں آفس میں۔ جی تو اس میں یہ یونیفارم پوسٹ ہے، مطلب پولیس والی وردی بھی آپ کو پہننی ہوگی یا سمپل کپڑے ہوں گے اس میں؟ نہیں سر یہ جو ہے نا سویلین میں آتا ہے، اس میں آپ کو یونیفارم نہیں دی جاتی، کہ آپ ایز اے سویلین آپ وہاں پر ورک کر رہے ہوتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آپ بتائیں کہ اس کے لیے تعلیم کتنی چاہیے ہوتی ہے، کتنی تعلیم اس پر اپلائی کر سکتے ہیں؟ بیسک جو ریکوائرمنٹ ہے وہ تو انہوں نے آئی سی ایس مانگی تھی، صرف جو ہے نا جس میں آپ کو فزکس میتھ کمپیوٹر، جس میں میتھ اور کمپیوٹر کمپلسری تھی، اس کے ساتھ اگر اور بھی کیٹیگری کی کوئی جیسے اکنامکس ہوگی وہ بھی اس میں آپ ایڈ کر سکتے، لیکن اس کی بیسک ریکوائرمنٹ جو تھی نا وہ آئی سی ایس ہی تھی، انہوں نے آئی سی ایس مانگی تھی، لیکن ایڈ پر یہ چیز بھی مینشن تھی کہ اگر آپ کی ہائر کوالیفکیشن ہے تو آپ کو پریفرنس دی جائے گی۔
अगर किसी बंदे की इंटर के अंदर आईसीएस ना हो बल्कि उसने एफएससी प्री इंजीनियरिंग या प्री मेडिकल किया हो और बाद में उसने जो बीएसआईटी या बीएससीएस किया हो या एमसीएस किया हो तो क्या वो भी अप्लाई कर सकते थे? नहीं सर, वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकता। बेसिक रिक्वायरमेंट आईसीएस थी, लेकिन उसके बाद आपकी जो भी तालीम हो, अगर आपकी हायर क्वालिफिकेशन है तब वो आपको प्रेफरेंस देंगे। लेकिन बेसिक जो उनकी है ना, आईसीएस लाजमी थी, आईसीएस वाला ही अप्लाई कर सकता था। तो इसमें जो डिप्लोमा वाली जो शर्त रखी गई थी कि कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, तो वो उसकी कोई ड्यूरेशन वगैरह थी कि 3 मंथ का हो या 6 मंथ का हो? तो ड्यूरेशन कम से कम तो इसमें यही होता है कि 3 महीने का ड्यूरेशन होता है डिप्लोमे में। अगर आपका 6 महीने का भी है वो भी वैलिड है, अगर 3 महीने का है तो वो भी इसमें वैलिड होता है। डिप्लोमा दोनों चल जाते हैं। तो ये डिप्लोमा जो है वो किस तरह का होना चाहिए? एमएस ऑफिस के रिलेटेड होना चाहिए या कोई और इसमें चीजें ऐड होंगी? जी जी, उन्होंने ऐड पे ये चीज़ मेंशन भी की है कि एमएस ऑफिस का डिप्लोमा ही उनको चाहिए था, जिसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट में अगर बंदा एक्सपर्ट है तो वो डिप्लोमा उनको चाहिए था। तो ये डिप्लोमा किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट वाला भी चल जाता है या कोई सरकारी इंस्टीट्यूट से ही होना चाहिए? इसका सर ये था कि डिप्लोमा जो है ना आपका प्राइवेट भी चल जाएगा, लेकिन जिस इदारे से आपने डिप्लोमा बनवाया होगा वो इदारा गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड हो, मतलब टैप्टा से, पीएसडीएफ से, तो टेक्निकल कॉलेज से, किसी से वो रजिस्टर्ड होना, उसकी एफिलिएशन होना ज़रूरी था। लेकिन डिप्लोमा जो है ना प्राइवेट, वो इदारा जो है वो रजिस्टर्ड होना चाहिए गवर्नमेंट से। तो ये डिप्लोमा वगैरह किस टाइम पर चेक होता है? जब मैं अप्लाई करता है उस टाइम पर चेकिंग होती है डिप्लोमा की, क्या है ये प्राइवेट का है या सरकारी का है या बाद में चेकिंग होती है? ये इसका ये था कि ये हमने पुलिस लाइन में खुद जाके जो है ना अपनी एप्लीकेशन सबमिट कराई थी, तो ये उसी टाइम ही वेरिफिकेशन कर रहे थे कि डिप्लोमा जो है ना आपका है या नहीं है। ये उस टाइम देख रहे थे, ये जो बाद में वेरिफिकेशन कर रहे थे कि भाई वैलिड है या नहीं है, ये फिर सिलेक्शन के बाद जो जब डिग्रीज वगैरह वेरिफिकेशन होती हैं तो ये उस टाइम बाकी होते हैं। तो इंटरव्यू उसके दौरान भी चेक किया जाता है डिप्लोमा वगैरह आपका? जी सर। जब इंटरव्यू वगैरह होता है तो उस टाइम भी डिप्लोमा तो चेक किया जाता होगा यकीनन? जी जी बिल्कुल। जी ठीक है। तो इसमें जो अप्लाई करने की उम्र इंटरनेट वगैरह जो था वो भी चेक किया। अप्लाई करने की उम्र जो है उनकी 18 से 25 थी, लेकिन हुकूमत पंजाब की जो पॉलिसी के मुताबिक 5 साल की रियायत दी गई थी, मतलब कि 30 साल तक आप लोग अप्लाई कर सकते थे। तो इसमें पूरे पंजाब से लोग अप्लाई कर सकते थे या कोई डिस्ट्रिक्ट उन्हीं के अंदर ये जॉब्स आती हैं? अप्लाई तो पूरे पंजाब से ही कर सकते थे, लेकिन ये जो है ना इन्होंने इन सीट्स को डिवाइड किया था डिस्ट्रिक्ट वाइज, तो हर डिस्ट्रिक्ट की ना अलग से सीटें इन्होंने मेंशन की थे कि इस ज़िले के लोग जो है ना अपने डिस्ट्रिक्ट में ही सिर्फ अप्लाई कर सकते थे, लेकिन जो सीटें आई थी वो ओवरऑल पूरे पंजाब की आई थी। तो इसका मतलब है कि मेरिट भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज बनेगा? जी जी बिल्कुल, मेरिट भी डिस्ट्रिक्ट वाइज ही बनना है इसका। तो इससे तो लग रहा है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज मेरिट होगा तो फिर तो आसानी से जो है वो जिन लोगों ने अप्लाई किया तो उनके लिए आसानी होगी, डिस्ट्रिक्ट वाइज कंपटीशन कम होता है। जी जी बिल्कुल। डिस्ट्रिक्ट में जो है ना इनकी बेसिक जो रिक्वायरमेंट थी वो आईसीएस थी, तो इस वजह से ना बहुत कम लोगों ने इसमें अप्लाई किया था, तो इस वजह से मेरिट जो है ना वो हर डिस्ट्रिक्ट का अपना ही बनना है इसमें। जी ठीक है। चलें अभी जो वो टेस्ट पैटर्न के वाले से बात कर लेते हैं कि दोनों जॉब्स का जो दोनों पोस्टें थी इनका टेस्ट पैटर्न सेम था या मुख्तलिफ था? सर टेस्ट पैटर्न जो है ना दोनों का सेम ही था, उन्होंने टेस्ट पैटर्न सेम ही रखा था दोनों का, पीएस है या एसएस है, दोनों का टेस्ट सेम ही था। तो फिर टेस्ट का डिफिकल्टी लेवल भी सेम ही था या डिफिकल्टी लेवल पोस्ट के हिसाब से सीनियर का मुश्किल था और जूनियर का आसान था, इस तरह से था? इसमें सर टेस्ट जो है इंटर लेवल का ही था, क्योंकि इंटर लेवल की जॉब थी, जो बेसिक रिक्वायरमेंट भी यही थी, तो टेस्ट भी इंटर लेवल का ही था। इसमें कंप्यूटर का पोर्शन बाकी सारे जो है ना इंटर लेवल का था, इतना कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं था टेस्ट का, इंटर लेवल का टेस्ट ही बनाया था। तो टेस्ट के अंदर कौन कौन से पोर्शन शामिल थे? आवाज आपकी सर कट रही है आवाज। जी टेस्ट के अंदर जो कौन कौन से पोर्शन शामिल थे? कंप्यूटर का पोर्शन था, इसके अलावा कौन कौन से पोर्शन शामिल थे?
ٹیسٹ میں یہ تھا کہ انہوں نے 30% جو ہے نا کمپیوٹر رکھا تھا، اور باقی 10% انہوں نے جی کے رکھا تھا، 10% جو اردو بھی رکھا تھا، 10% میتھمیٹکس بھی تھا اس میں، اور کرنٹ افیئرس بھی تھے 10%. اس طریقے سے نا 100% کا جو ہے نا 100 مارکس کا جو ہے نا ان کا ٹیسٹ تھا، ریٹن ٹیسٹ. جی ٹھیک ہے. تو یہ کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹ تھا یا ریٹن ٹیسٹ تھا؟ مطلب جو ببلز فل کرنی ہوتی ہے پین کے ساتھ، اس طرح سے تھا؟ یہ ریٹن ٹیسٹ ہی تھا، ریٹن ٹیسٹ تھا، انہوں نے ہارڈ فارم میں لیا تھا ریٹن ٹیسٹ. تو یہ ٹیسٹ اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر ہوئے ہیں یا کسی مین جگہ پر ہوئے ہیں؟ یہ ٹیسٹ جو ہیں یہ ریجن وائز ہوئے تھے، مطلب کہ ایک ریجن کے جتنے بھی ڈسٹرکٹ تھے ان کے اپنے ریجن میں ہی ٹیسٹ ہونا تھا. جی تو آپ کا جو ٹیسٹ ہے وہ کس جگہ پر ہوا ہے پھر؟ جی سر، آواز آپ کی کٹ رہی ہے سر. آپ کا جو ٹیسٹ ہے وہ کس جگہ پر ہوا تھا؟ آپ کا ریجن کون سا ہے؟ میرا ڈسٹرکٹ ملتان ہے، تو میرا ٹیسٹ جو ہے نا وہ بھی ملتان میں ہی ہوا تھا. جی ٹھیک ہے. تو آپ کو نمبر پتہ چل گئے ہیں کتنے آپ کے نمبر آئے ٹیسٹ کے اندر؟ جی سر، ریٹن میں جو ہے نا میرے 72 مارکس آئے تھے آؤٹ آف 100. جی تو اس کے علاوہ بتائیں کہ لوگوں کو کتنے کتنے نمبر آئے ہیں؟ آپ کو پتہ ہوگا یقیناً سے وہ 72 آپ کے نمبر ہیں. باقی لوگ کتنے کتنے تھے؟ زیادہ بھی تھے؟ اس میں سر یہ ہے کہ جو ہائیسٹ تھے نا وہ 80 تھے، اور اس کے بعد جو دوسرا نمبر تھا وہ میرا تھا 72. تو اس کے بعد جو ہے نا فردر وہ جو نیچے کسی کے 70 68 65 اس حساب سے نا انہوں نے رینکنگ وغیرہ دی تھی. تو اس میں پھر جو وہ کٹ آف میرٹ ہے وہ کہاں پر رکا ہے؟ مطلب آپ کا اپنے علاقے کی بات کریں آپ سے، وہ اپنی تحصیل کی یا ڈسٹرکٹ کی بات کریں آپ، کٹ آف میرٹ ہے وہ کہاں پر رکا ہے ٹیسٹ کا؟ انہوں نے جو ہے نا ریٹن میں یہ پالیسی بنائی تھی کہ 50% مارکس لینا لازمی تھا. تو انہوں نے 50، اگر 100 میں سے کسی کے 50 نمبر تھے تو 50 سے اوپر والے سب کو بلایا تھا ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے، کیونکہ ریٹن کے بعد جو ہے نا پھر ٹائپنگ ٹیسٹ تھا. اچھا. تو یہ تو ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد اگلا پروسیس کیا ہوتا ہے اس میں؟ ٹائپنگ ٹیسٹ میں ان کی ریکوائرمنٹ تھی کہ 35 ورڈز پر منٹ انگلش کی سپیڈ اور 25 ورڈز پر منٹ جو ہے نا اردو کی سپیڈ انہوں نے مانگی تھی ٹائپنگ ٹیسٹ. جی ٹھیک ہے. تو ٹائپنگ کے بعد سے وہ پھر انٹرویو وغیرہ کا پروسیس مطلب آگے کیسے ہوتا ہے؟ ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد انٹرویو ہوتا ہے؟ ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد انٹرویو کنڈکٹ کیا جاتا ہے یا آگے پروسیس کیا ہوتا ہے ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد؟ ان کا یہ تھا کہ ٹائپنگ ٹیسٹ کے بعد انہوں نے ایک کمپیوٹر پروفیشنسی ٹیسٹ بھی لینا تھا. جو لوگ ٹائپنگ ٹیسٹ پاس جن لوگوں نے کرنا تھا ان کا بھی پروفیشنسی ٹیسٹ ہونا تھا، جن کے انہوں نے 50 نمبر رکھے تھے، لیکن پروفیشنسی ٹیسٹ ہوا نہیں تھا. ٹائپنگ کے بعد جسٹ انہوں نے انٹرویو ہی کنڈکٹ کرایا تھا. جی تو انٹرویو کے بعد کا پروسیس کیا ہے؟ انٹرویو کے بعد انہوں نے بس فائنل جو ہے نا میرٹ لسٹ لگانی ہے، جن لوگوں کی سلیکشن ہونی ہے ان کی بس فائنل لسٹ لگنی ہے. ان کے بعد ان کو جو ہے نا پراپر آگے میڈیکل وغیرہ. اس میں کوئی فزیکل ٹیسٹ وغیرہ نہیں ہوتا جس میں رننگ ہوتی ہے یا کوئی پش اپ وغیرہ ہوتے ہیں؟ اس طرح کچھ سین نہیں ہے؟ نہیں فزیکل اس میں فزیکل کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ یونیفارم جاب نہیں ہے اس کا، جو فزیکل اس وجہ سے نہیں لے. سویلین ہے تو سویلین میں فزیکل نہیں ہوتا. جی ٹھیک ہے. تو آپ یہ بتا دیں کہ جو ٹیسٹ ہوا ہے تو اس کی تیاری بنا کس طریقے سے بہتر طریقے سے کر سکتا ہے؟ کوئی ٹپس وغیرہ آپ دینا چاہیں گے ٹیسٹ کی پریپریشن کے حوالے سے؟ ٹیسٹ کیا یہ ہے کہ سر میں نے تو خود ایک اکیڈمی سے پراپر تیاری کر رہا تھا، لیکن مختلف گروپس بھی میں نے بنائے تھے جہاں پر اور لوگوں کی بھی تیاری کروا رہا تھا. میرے پاس جتنا مٹیریل تھا، بکس تھی، جتنا نالج تھا، تو مختلف گروپس میں لوگوں کو شیئر کرنا تھا کہ ان کی بھی مزید ہیلپ ہو سکے. تو اس طریقے سے تیاری کی تھی. انٹر لیول کا تھا تو انٹر لیول میں جو ہے نا کمپیوٹر کا جو پورشن تھا وہ زیادہ تھا، تو کمپیوٹر پہ زیادہ فوکس کیا تھا. اس کے بعد جو کرنٹ افیئرس ہیں، ورلڈ افیئرس ہیں، تو جی کے وغیرہ ہو گیا تو اس پہ بھی فوکس کیا تھا. باقی میتھمیٹکس جو بیسک تھے ان پہ فوکس کیا تھا. تو اس حساب سے جو ہے نا ہم نے تیاری کی تھی. تو اس کے لیے کوئی اسپیسیفک بک ایسی ہے کہ جو بندہ پرچیز کر لے تو اس سے تیاری ہو جائے؟ نہیں اسپیسیفک تو نہیں ہے، کیونکہ انٹر کی بکس میں کمپیوٹر آ جاتا ہے.
میٹرک اور انٹر ان کو بندہ دیکھ لے. اسپیسیفک کسی ایک بک پہ انحصار کرنا یہ کسی بھی جاب کے لیے کسی ایک بک کو پڑھنا تو وہ میرے حساب سے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ کو مختلف گروپس میں مختلف جگہ سے آپ کو نالج لینا چاہیے, مختلف بک سے تیاری کرنی چاہیے. کسی ایک پہ ڈیپینڈ کرنا غلط. کسی بھی جاب کی تیاری کے لیے آپ پراپر تیاری نہیں کر سکتے. تو اس کی کوئی پاس پیپر بھی اویلیبل تھے جن سے بندے جو وہ تیاری کر سکے یا دیکھ سکے کیسے کوشچن آتے ہیں؟ جی پاس پیپر بھی تھا ان کا جو ہے نا 2016 کا ٹیسٹ ہوا تھا, بیچ تھا, 2017 میں بھی ہوا تھا, 2020 میں بھی ہوا تھا. ان کے پاس پیپر بھی تھے, ان میں سے بھی تیاری کی جا سکتی ہے تاکہ جو ہے نا کمپیوٹر کا پورشن اور باقی جو ہے نا ان سے کچھ نہ کچھ مٹیریل آ جاتا ہے, وہاں سے بھی کچھ تیاری کی جا سکتی ہے. لیکن جو ہے نا انٹر کی جو بکس ہے نا میٹرک اور انٹر, تو وہاں سے نا ٹیسٹ زیادہ آیا تھا کیونکہ یہ کمپیوٹر بیسڈ جاب تھی. اس میں کمپیوٹر کو ہی فوکس کیا گیا تھا. اس میں مین ٹائپنگ تھی اور اس کے بعد کمپیوٹر کو فوکس کیا گیا تھا. کمپیوٹر کا پورشن جو ہے نا انٹر لیول سے ہی آیا تھا سارا کا سارا, اور باقی جو ہے نا میتھمیٹکس وہ بھی انٹر لیول کا تھا. اس میں زیادہ مشکل نہیں تھا. تو میرا کہنا کا مطلب یہ ہے کہ انٹر لیول کی جو تیاری ہے نا وہ اگر بندہ کر لے تو ٹیسٹ پاس ہو سکتا ہے. تو اس میں جو جنرل نالج کا پورشن تھا تو وہ بندہ کہاں سے تیار کرے؟ جنرل نالج میں یہ ہے کہ بندہ جو ہے نا ڈیلی کرنٹ افیئرس پڑھے, جیو نیوز پڑھے, نیوز پیپر پڑھے, تو یہ اس طریقے سے تیاری ہوتی ہے. کیونکہ جنرل نالج جو ہے نا کسی اسپیسیفک بک سے تیار نہیں کیا جاتا. اس کے لیے آپ کو ڈیلی جو ہے نا اپڈیٹ خود کو اپڈیٹ رکھنا پڑتا ہے. اس کے لیے آپ کی جنرل نالج کی تیاری اچھی ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے. تو ان پوسٹ کے لیے ایک تھوڑا یہ مسئلہ تھا کہ ان کی فیس اپلائی کرنے کی جو رجسٹریشن فیس تھی وہ بہت زیادہ تھی, میرے خیال میں 2500 روپے تھی. تو یہ آپ کے خیال میں اتنی زیادہ کیوں انہوں نے لی ہے, چارجنگ وغیرہ کیوں اتنی زیادہ کی ہے انہوں نے؟ سر انہوں نے جو ہے نا 2000 روپے چلان فیس رکھی تھی اپلائی کی. تو میرے حساب سے نا اس کا یہ ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ خود ٹیسٹ لے رہا تھا اس کا, جس کی وجہ سے انہوں نے 2000 فیس رکھی تھی. اور اس میں جو ہے نا انہوں نے سیکورٹی وغیرہ خود مینیج کی تھی اور ہائی سیکورٹی تھی ان کی. تو اگر یہ کسی ٹیسٹنگ ایجنسی کو دیتے تو پھر تو ان کی فیس بہت کم ہونی تھی. کہ خود ڈپارٹمنٹ نے خود اس کے ٹیسٹ کنڈکٹ کروایا, تو اس حساب سے نا پراپر سیکورٹی انتظامات کیے, تو اس وجہ سے نا ان کی جو ہے نا فیس زیادہ تھی. جی ٹھیک ہے. تو اس میں جب بندہ اپلائی کرتا ہے, جب لاسٹ ڈیٹ ہوتی ہے ایڈ کی, تو اس کی کتنے عرصے بعد ٹیسٹ ہوتا ہے, اور اس کی کتنے عرصے بعد ٹائپنگ ٹیسٹ, اور اس کی کتنے عرصے بعد انٹرویو ہوتا ہے؟ اس کا یہ تھا کہ جو ہے نا 24 ستمبر اس کی لاسٹ ڈیٹ تھی, اور 8 جو ہے نا 24 اگست کو ان کی لاسٹ ڈیٹ تھی, اور 8 ستمبر کو انہوں نے ریٹن ٹیسٹ لیا تھا. اور جن لوگوں نے ریٹن ٹیسٹ کوالیفائی کیا تھا ان کو پھر جو ہے نا 15-16 ان 2 ڈیٹ میں ڈفرینٹ جو ہے نا ڈسٹرکٹ کو بلایا تھا. ٹائپنگ ٹیسٹ ہوا تھا, اور اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے 23 سے لے کر 26 تک جو ہے نا انٹرویو کنڈکٹ کرایا تھا. اس کے بعد 30 ستمبر جو ہے نا ان کی فائنل میرٹ لسٹ لگی. مطلب کہ یہ جو ہے نا اوور آل پروسیس جو ہے نا انہوں نے 1 مہینے میں ہی کمپلیٹ کرنا تھا. جو آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب کا جو تھا نا, ان کی ڈیڈ لائن یہ دی گئی تھی کہ اس کو جو ہے نا 1 مہینے کے اندر ہی کمپلیٹ کیا جائے. جی ٹھیک ہے. تو چلیں ٹائپنگ ٹیسٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو اس کے بارے میں بتا دیں کہ کی بورڈ وغیرہ بندہ اپنا لے کر جا سکتا تھا وہاں پر, یا ایسا سین نہیں تھا؟ یہ کسی ڈسٹرکٹ میں لے کے بھی گئے تھے لڑکے, اور کسی ڈسٹرکٹ میں نہیں بھی لے کے گئے تھے. اگر میں اپنے ڈسٹرکٹ کی بات کروں ملتان کی, تو ملتان پر جو ہے نا ایکسٹرنل کی بورڈ جو آپ کو الاؤ نہیں تھا, جو ان کے اپنے کی بورڈ تھے وہیں پر ہی آپ کو ٹائپنگ کرنی تھی. وہاں پر جو کی بورڈ جو آلریڈی ان کے پاس ہوتے ہیں تو وہ کس طرح کے ہوتے ہیں, مطلب کافی ہارڈ ہوتے ہیں یا سافٹ ہوتے ہیں؟ نہیں, ان کے کی بورڈ سافٹ ہی تھے. مطلب ان پہ ایزی سے پریکٹس, اگر بندہ جن کی پریکٹس تھی ٹائپنگ اچھی تھی تو وہاں پر اس کی بورڈ پہ آسانی سے بندہ ٹائپنگ سپیڈ نکال سکتا تھا. بالکل سافٹ ہی تھے, اچھے کی بورڈ تھے. وہاں پر لیب ان کی اچھی تھی. تو جب وہاں پر جاتا ہے تو انسان جو نروس تو ہو جاتا ہے, ظاہری سی بات ہے. میں نے ٹائپنگ ٹیسٹ کرنے جاتا ہے تو اس نروسنیس کو کیسے ہینڈل کیا جا سکتا ہے وہاں پر؟ سوری سر, آپ کی آواز نہیں آئی کلیئر. جی میں بات کر رہا ہوں کہ جب بندہ ٹائپنگ ٹیسٹ دینے جاتا ہے تو بندہ تھوڑا نروس ہوتا ہے جب ٹائپنگ کر رہا ہوتا ہے, تو اس نروسنیس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے وہاں پہ؟ اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کو اپنے اوپر فل کانفیڈینس ہے اور آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہے بڑی, تب تو آپ کو وہاں پر کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. جس کی ٹائپنگ سپیڈ نہیں ہے
مطلب کہ جب ایڈورٹائزمنٹ اس کی آتی ہے تو اکثر لوگ جو ہے نا اس وقت ٹائپنگ سٹارٹ کرتے ہیں. تو اس کے ایڈورٹائزمنٹ کے 15 دن کے بعد ہی ٹائپنگ ٹیسٹ ہوا تھا. تو 15 دن میں ٹائپنگ سپیڈ 35 تک لے کے جانا اتنا مطلب پاسبل نہیں ہے اتنی جلدی بن سکے. تو وہ بندے وہاں پر نروس ہوتے ہیں جن کی ٹائپنگ سپیڈ نہیں ہوتی. جن کی ہوتی ہے وہ ایزیلی وہاں پر اپنی ٹائپنگ سپیڈ اچھے سے نکال لیتا ہے. جی تو اردو اور انگلش کی کتنی ٹائپنگ سپیڈ چاہیے تھی؟ اردو کی ان کی 25 ورڈز پر منٹ تھی اور انگلش کی جو ہے نا 35 ورڈز پر منٹ ٹائپنگ سپیڈ. تو یہ جو ٹائپنگ ٹیسٹ لیا گیا تو یہ کس سافٹ ویئر پر لیے گیا؟ ٹائپنگ ماسٹر تھا یا کوئی اور اس میں جو ہے وہ استعمال کیے گئے؟ نہیں، ان کا پنجاب پولیس کا اپنا ایک آفیشیل ویب سائٹ تھی، وہاں پر انہوں نے ٹائپنگ ٹیسٹ لیا تھا اور اس کا آن لائن ریکارڈ تھا اور ڈائریکٹ جو ہے نا اس کا لاہور میں ہی ریکارڈ جا رہا تھا. آئی جی آفس میں اس کو کنٹرول کیا جا رہا تھا. سپرویژن لاہور سے ہی ہو رہی تھی. یہاں پر صرف آپ ٹیسٹ دیتے تھے کہ اپنی آفیشیل ویب سائٹ پر اردو بھی اور انگلش بھی اسی پر ہی ہوتی. جی ٹھیک ہے. تو اردو میں جو کی بورڈ استعمال ہوتا ہے وہ فنیٹک کی بورڈ استعمال ہوتا ہے جو جرنل عام ہوتا ہے یا کوئی اور اس میں ڈفرینٹ تھا؟ جی فونیٹک کی بورڈ ہی تھا. اردو میں جو ہے نا کی بورڈ آپ فونیٹک کی یوز. تو اس میں جو آپ کیا ٹپس دینا چاہیں گے کہ انگلش اور اردو کی ٹائپنگ سپیڈ کو کیسے جو بڑھا سکتا ہے بندہ؟ اردو کی یہ ہے کہ اگر بات کی جائے انگلش کے حوالے سے تو اردو ایزی ہے کیونکہ اردو میں جو ہے نا آپ کو ورڈز آپ کے چھوٹے ہوتے ہیں. اگر آپ کو انگلش کا کوئی ورڈز ملتا ہے تو اس میں کریکٹر جو ہے نا 8 سے 10 ہوتے ہیں تب آپ کا ایک ورڈ بنتا ہے. تو اس کے اگر کمپیئر اردو میں کریں تو آپ کے جو ہے نا 3 سے 4 ورڈ میں ایک کمپلیٹ ورڈ بن جاتا ہے. تو اردو کے ورڈ چھوٹے ہوتے ہیں اس وجہ سے جو ہے نا اردو کی ٹائپنگ سپیڈ آپ کی بڑھ سکتی ہے. لیکن انگلش کی اگر آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہے پڑی تو پھر اردو کی ٹائپنگ سپیڈ نکالنا آپ کے لیے ایزی ہوتا ہے. جی تو اگر بندہ نے جو پریکٹس کرنی ہو تو کتنے عرصے میں بندہ اگر فرض کیا بندہ کی پہلی سپیڈ 5 ورڈ پر منٹ ہے انگلش کی تو کتنے عرصے میں وہ 35 ورڈ پر منٹ تک جا سکتی ہے؟ یہ پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا عرصہ ٹائپنگ کرتے ہیں. ویسے 3 مہینے میں اگر بندہ کنٹینیوسلی اس کو ٹائپنگ کو دے اچھے سے اس کی پریکٹس کرے تب آپ کی ٹائپنگ سپیڈ بن سکتی ہے. مطلب کہ 3 سے 4 گھنٹے اگر بندہ ڈیلی اس کی پریکٹس کرے تو آپ ایک اچھی ٹائپنگ سپیڈ بنا سکتے ہیں. اگر آپ نیوز پیپر کو ٹائپ کریں جو ہے نا ڈان نیوز پیپر اٹھا لیں اردو کی بکس اٹھا لیں ٹائپنگ ماسٹر پر کر لیں تو اس حساب سے آپ ٹائپنگ اچھے سے امپروو ہو سکتی ہے. تو ٹائپنگ کے حوالے سے اور کوئی ٹپس دینا چاہیں کہ جو وہ ہاتھوں کی انگلی وغیرہ کیسے رکھتے ہیں یا جو وہ کس طریقے سے جو بندے کو یاد ہونی چاہیے کیز وغیرہ؟ جی سر، ٹائپنگ کا یہی ہے کہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ٹائپنگ جو ہے نا اصل میں آپ کے ہاتھوں کی پریکٹس نہیں ہوتی. ٹائپنگ جو ہے نا آپ کی مائنڈ کی پریکٹس ہوتی ہے. اگر آپ کا مائنڈ فریش ہے تب آپ اچھے سے ٹائپنگ کر سکتے ہیں. بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ اکثر جب آپ ٹائپنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پر اگر آپ فاسٹ ٹائپنگ کر رہے ہیں تو آپ کو وہاں پر کبھی کبھار پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ کی جو ہے نا فنگر کس ورڈ پہ ٹچ کر رہی ہے کیونکہ یہ اصل میں آپ کی مائنڈ کی پریکٹس ہوتی ہے. آپ کی انگلیوں کی پریکٹس نہیں ہوتی. آپ کو خود کو فریش ہونا چاہیے. اس ٹائم 2 گھنٹے صبح کریں 2 گھنٹے شام کو کریں. اگر آپ کا مائنڈ بالکل فریش ہے مائنڈ کو فوکس کر کے کریں تب جو ہے نا آپ کی ٹائپنگ سپیڈ جلدی امپروو ہو سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایکوریسی پہ بھی خاص دھیان دینا چاہیے. اگر آپ کی ایکوریسی ٹھیک رہے گی تب جو ہے نا آپ کی نیٹ سپیڈ بھی اچھی آئے گی. اگر ایکوریسی میں کافی مسٹیکس ہوں گی گراف سپیڈ آپ کی اچھی ہوگی اور نیٹ سپیڈ آپ کی پھر جو ہے نا کافی لو ہو جائے گی. تو یہ جو ٹائپنگ ٹیسٹ آپ کا لیے گیا تو یہ کتنے منٹ کا تھا؟ مطلب 5 منٹ کے ٹائپنگ ٹیسٹ تھا یا کتنے منٹ کا تھا؟ جی دونوں 5 منٹ کے تھے. اردو بھی اور انگلش بھی دونوں ٹیسٹ جو ہے نا 5 منٹ کے لیے تھے. تو پیراگراف پہلے سامنے اسکرین پر نظر آ رہا تھا یا کوئی انہوں نے علیحدہ پیج دیا تھا جہاں سے کر لکھنا تھا؟ پیراگراف کا یہ تھا کہ ان کا جو ہے نا ٹائپنگ ماسٹر پر جو ہم کرتے ہیں وہ ہوتا ہے ورڈ بائی ورڈ. لیکن یہاں پر ان کا جو سافٹ ویئر تھا وہ تھا کریکٹر بائی کریکٹر. تو جو ہے نا ورڈ کے اوپر ہی ہم نے لکھنا تھا. مطلب کہ جیسے ٹائپنگ ماسٹر میں ہوتا ہے نا کہ اوپر سے ہم نے دیکھ کے نیچے لکھنا ہوتا ہے. لیکن اس میں ایسا سین نہیں تھا. یہاں اسی ورڈ کو دیکھ کے اسی ورڈ کے اوپر ہی ہم نے ٹائپ کرنا تھا. اس طریقے سے ٹائپنگ تھی. سافٹ ویئر بہت ایزی بھی تھا. اگر اس کی سپیڈ ہے تو وہ ایزیلی اچھی سپیڈ نکال سکتا ہے. اگر باقی کے ساتھ کمپیئر کیا جائے تو یہ بہت ایزی بھی تھا اور فاسٹ بھی تھا. تو یہ جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے یہ بھی ریجن وائز ہوئے ہیں یا آپ کی اپنی ڈسٹرکٹ میں ہوئے ہیں؟
جی جی، یہ ریجن وائز ہی ہوئے تھے، بالکل ریجن وائز ہی ہوئے تھے۔ تو اس میں کوئی کینڈیڈیٹ فیل بھی ہوئے ہیں یا سارے پاس ہو گئے تھے اس میں، آپ کے جو ریجن تھا اس میں؟ ٹائپنگ میں تو کافی سارے فیل ہوئے ہیں کہ ریٹرن میں ہماری جو سیٹیں تھیں نا وہ تھی 99 سیٹس تھی ہماری ڈسٹرکٹ ملتان میں ٹوٹل، تو اس میں جو ہے نا ٹوٹل 200 امیدوار تھے، 200 میں سے 80 امیدوار جو ہے نا وہ ریٹرن میں فیل ہو گئے تھے، اور باقی بچے تھے تقریباً 123 بچے تھے، اور 123 میں سے جو ہے نا پھر صرف 10 یا 15 لوگ ہی پاس ہوئے تھے ٹائپنگ ٹیسٹ میں، جو پہلی دفعہ انہوں نے لیا تھا نا تو 10 یا 15 لوگ ہی پاس ہوئے تھے بس۔ صحیح، پھر اس کے بعد دوبارہ چانس دیا گیا لوگوں کو کہ دوبارہ کوئی جو وہ ٹائپنگ کر کے اپنے اسپیڈ کو امپروو کر کے پاس ہو جائیں؟ تو ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو ان کی سیٹیں تھیں وہ زیادہ تھی، تو کینڈیڈیٹ جو ہے نا بہت کم پاس ہوئے تھے ٹائپنگ ٹیسٹ میں، تو آئی جی صاحب کا پھر حکم آیا کہ جو ہے نا ان کو دوبارہ ایک موقع دیا جائے جن کی ٹائپنگ سپیڈ اچھی ہے یا کسی بھی وجہ سے وہ اپنی ٹائپنگ سپیڈ نہیں نکال سکے اچھی، جو ریکوائرمنٹ پوری نہیں کر سکے، تو ان کو جو ہے نا دوبارہ ایک موقع دیا جائے تاکہ دوبارہ جو ہے نا کچھ مزید جو ہے نا امپروومنٹ کے ساتھ آئے اور اچھی ٹائپنگ سپیڈ نکالے، تو دوبارہ ان کو کال کی گئی تھی، 2-3 دن کے بعد جو ہے نا دوبارہ بلایا گیا تھا، تب بھی کافی سارے بہت کم لوگ پاس ہوئے تھے ٹائپنگ میں، 10-15 یا 20 لوگ مزید پاس ہوئے تھے، لیکن انہوں نے پھر تیسرا چانس بھی دیا تھا کہ پھر بھی اگر کسی کی ٹائپنگ سپیڈ نہیں ہے اچھی آ رہی تو تیسری دفعہ بھی وہ آ کے اپنی ٹائپنگ سپیڈ نکال سکتا ہے اگر امپروو کر چکے ہیں، تو تیسری دفعہ پھر انہوں نے یہ بھی کیا تھا کہ اگر کسی بھی بندے کی ٹائپنگ دونوں میں سے انگلش یا اردو دونوں میں سے کسی ایک میں بھی اگر آپ پاس کر جاتے ہیں، مطلب انگلش کی انہوں نے 35 مانگی تھی، تو اگر انگلش کی آپ 35 نکال لیتے ہیں یا آپ اردو کی 25 نکال لیتے ہیں یا آپ ان دونوں میں سے کسی ایک میں بھی پاس کر جاتے ہیں تو تب بھی آپ کو پاس کنسیڈر کیا گیا تھا ٹائپنگ۔ ویسے جو زیادہ تر لوگ جو وہ کس میں فیل ہوئے ہیں، انگلش میں ٹائپنگ میں زیادہ فیل ہوئے یا اردو ٹائپنگ میں زیادہ فیل ہوئے؟ فیل تو اردو میں ہو رہے تھے کیونکہ اردو کی جو ٹائپنگ سپیڈ ہے نا تھوڑا انگلش کی نسبت تھوڑا مشکل ہوتی ہے، ورڈز چھوٹے ہوتے ہیں لیکن ٹائپنگ انگلش کی نسبت تھوڑا مشکل ہوتی ہے کیونکہ وہاں پر جو ہے نا کی بورڈ کے اوپر آپ کو مینشن نہیں ہوتا کون سا ورڈ اردو کا کس لفظ پہ ہے، تو فونیٹک کے حساب سے جس کی انگلش میں ٹائپنگ سپیڈ بہت اچھی ہے ان کے لیے تو اردو میں مسئلہ نہیں ہوتا، جس کی نارمل ہے یا بس گزارا ہے تو ان کے لیے پھر اردو میں بھی کافی مشکل آتی ہے۔ انگلش میں جن لوگوں نے پاس کیا تھا اردو میں کافی سارے بچے فیل ہوتے ہیں، پر اسی وجہ سے ہی انہوں نے اردو اور انگلش دونوں میں سے کسی ایک میں پاس کو بھی پاس کنسیڈر کر دیا تھا۔ تو جب میں ٹائپنگ ٹیسٹ دیتے تو فوراً اس کی اسپیڈ پتہ چل جاتی ہے اسکرین پر یا پھر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ میری اتنی اسپیڈ آئی ہے؟ ان کا جو ہے نا آن لائن سافٹ ویئر تھا پنجاب پولیس والوں کا، تو وہیں پر ٹائپنگ سپیڈ شو ہو جاتی ہے اردو کی آپ کی کتنی ہے اور انگلش کی آپ کی کتنی ہے، تو اگر آپ پاس کر جاتی ہیں ان کی ریکوائرمنٹ پوری کرتی ہیں تو آپ کو میسج آ جاتا ہے وہیں پر شو ہو جاتا ہے کنگریچولیشن کا، اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ کو وہاں پر سوری کا میسج شو ہو جاتا ہے۔ جی، تو اس میں جو وہ ابھی انٹرویو کے بارے میں بات کرتے ہیں ابھی، تو آپ اپنا جو انٹرویو ایکسپیرینس شیئر کر دیں کہ آپ جو کس طریقے سے وہاں پر گئے تھے، کس طریقے سے انٹرنس آپ کی ہوئی، آپ سے کون سے کوشچن کیے گئے، یہ مطلب سارا ایکسپیرینس آپ شیئر کر دیں انٹرویو کا اپنا۔ انٹرویو کا سر یہ تھا کہ انٹرویو اتنا کوئی ڈیفیکلٹی لیول نہیں تھا، انٹرویو کا بھی وہ بھی بالکل ایزی ہی تھا جاب نیچر کے حوالے سے، کیونکہ یہ جو جاب ہے نا ایس ایس سی کی جو ہے نا وہ 9واں اسکیل تھا اور پی ایس سی کی جو ہے نا یہ 7واں اسکیل تھا، تو انٹرویو بھی اسی حوالے سے اگر بات کی جائے تو بالکل ایزی تھا، اتنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ اگر میں اپنے انٹرویو کی بات کروں تو میں جیسے ہی مطلب روم میں ہمارا انٹرویو ملتان میں ہی کنڈکٹ ہوا تھا اور آر پی او ملتان سہیل احمد چودھری صاحب نے کنڈکٹ کروایا تھا، تو وہ انٹرویو کمیٹی کے چیئرمین تھے اور باقی جو ہے نا 2 ممبر تھے انٹرویو میں، انٹرویو کمیٹی میں ایس ایس پی آپریشن تھے دونوں، تو مطلب کہ میں جب روم میں انٹر ہوا تھا تو مجھے دیکھ کے آر پی او صاحب نے جب میں جا کے چیئر کے ساتھ کھڑا ہو گیا پھر انہوں نے مجھے بیٹھنے کے لیے کہا، میں چیئر پہ بیٹھا، تھینک یو کہا، اس کے بعد آر پی او صاحب نے مجھ سے پہلی بات یہی کی تھی کہ واہ بھائی واہ آج تو گھڑی لگا کے آئے ہو، کاٹن شاٹن لگا کے آئے ہو، بڑے پیارے لگ رہے ہو، بڑے اچھے لگ رہے ہو۔ میں نے ان کو ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا تھینک یو سر۔ نیکسٹ جو ان کا بات تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ کہا مجھ سے کہ آپ نے جو گھڑی پہنی ہے یہ لوکل ہے یا برانڈ کی ہے یا چائنا کی ہے یا کیسی ہے، تو میں نے ان کو یہ جواب دیا کہ سر یہ لوکل ہے، چائنا کی ہے۔
تو پھر انہوں نے RPO صاحب مجھ سے یہ کہا کہ نہیں مجھے تو یہ برانڈ لگ رہی ہے. میں نے کہا سر نہیں یہ لوکل ہے برانڈ, یہ چائنا کی ہے, کاپی ہے. تو پھر RPO صاحب نے مجھے یہ کہا کہ مجھے آپ کی گھڑی بہت پسند آئی ہے تو آپ یہ اپنی گھڑی جو ہے نا مجھے دے دیں. میں نے پھر RPO صاحب کو یہ کہا کہ سوری سر یہ تو میری پرسنل چیز ہے, میں اپنی پرسنل چیز کسی کو نہیں دے سکتا ایسے. تو اگر آپ کو میری یہ گھڑی اتنی ہی پسند آئی ہے تو میں ایسی اور آپ کو لا کے دے سکتا ہوں, لیکن سوری سر میں یہ اپنی چیز آپ کو نہیں دے سکتا. تو پھر RPO صاحب نے اس کے بعد مجھ سے پوچھا کہ آپ جلال پور سے بلانگ کرتے ہیں. میں نے کہا جی سر جلال پور سے بلانگ کرتا ہوں. تو پھر RPO صاحب نے مجھ سے اگلا سوال یہ کیا کہ جلال پور کو جلال پور کیوں کہتے ہیں. یہ کوشچن تھا کہ جلال پور کو جلال پور کیوں کہتے ہیں. پھر میں نے ان کو ایک پراپر اس کا بھی آنسر دیا کہ ہمارے جو ہے نا جلال پور کا نام اس بیس پہ رکھا گیا تھا کہ ایک پیر صاحب تھے جن کا نام تھا پیر سید جلال الدین افغانی, جو بخارا کے رہنے والے تھے. وہ پاکستان کے شہر ملتان میں آئے تھے اور ملتان سے پھر یہ آگے اچ شریف میں رہائش پذیر تھے اور وہیں پر ہی دفن ہوئے. اور انہی کی لڑی میں سے ایک تھے جن کا نام تھا پیر سید سلطان احمد کتال, جن کی جلال پور میں دربار بھی ہے, بہت مشہور ہے. پیر سید سلطان احمد کتال نے اپنے دادا کے نام پر جلال الدین افغانی کے نام پر جو ہے نا اس شہر کا نام جو ہے نا جلال پور رکھا تھا. تو اس وجہ سے شروع سے ہی اس کا نام جلال پور پیر والا اس بیس پہ رکھا گیا تھا. تو اس کے بعد انہوں نے سوال مجھ سے کیے تھے کافی سارے, تعلیم کے حوالے سے کیے تھے کہ کمپیوٹر کے ریلیونٹ بھی کیے تھے, کرنٹ افیئرس بھی کیے تھے, GK وغیرہ کچھ کافی سارے سوال کیے تھے. اور SS پریپریشن نے مجھ سے یہ کوشچن کیا تھا کہ وائی یو وانٹ ٹو جوائن پولیس فورس. اس کا جو ہے نا میں نے پراپر آنسر دیا. اس حساب سے نا انہوں نے مجھ سے 7-8 سوال کیے تھے. میرا یہ ایکسپیرینس تھا. اس کے بعد پھر انہوں نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے آپ جا سکتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے تھینک یو کہے کہ پھر میں نے السلام علیکم کہا کہ پھر موقع سے آ گیا. تو کچھ کوشچن اگر آپ کو یاد ہے تو وہ بتا سکتے ہیں آپ کمپیوٹر کے ریلیٹڈ جنرل نالج سے کون سے کوشچن آپ سے کیے گئے تھے؟ کمپیوٹر کے ریلیٹڈ یہ تھے کہ انہوں نے مطلب کہ ریم کے بارے میں پوچھا تھا, روم کے بارے میں پوچھا تھا, اور کچھ شارٹ کٹ کیز تھی نا MS آفس کی, ایکسل کی, وہ مجھ سے پوچھی تھی. اور جو ہے نا ڈیٹا بیس کے بارے میں جو ہے نا تھوڑی بہت کوڈنگ کے بارے میں مجھ سے پوچھا تھا, جو پروگرام وغیرہ بنتے ہیں C اور C++ کے. تو اس حساب سے نا ڈفرینٹ کوسچن کیے تھے. اور جنرل نالج کے حوالے سے کیا پوچھا گیا تھا؟ جنرل نالج کے حوالے سے انہوں نے مجھ سے پاکستان کے بارے میں یہ پوچھا کہ IG صاحب جو ہے ان کا نام کیا ہے, وہ میں نے بتایا تھا. اور جو ہے نا یہ پوچھا تھا کہ پاکستان کا جو ہے نا یہ مسلم لیگ کب بنی تھی, یہ کوشچن بھی کیا تھا. اس حساب نے ڈفرینٹ کوشچن کیے تھے. تو اس میں جو وہ انٹرویو کی تیاری بندہ کیسے کر سکتے ہیں؟ انٹرویو کی تیاری جی تو سر انٹرویو میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ریٹن کی تیاری اچھے سے کی ہے تو آپ کا جو ہے نا 80% انٹرویو ہو جاتا ہے. کیونکہ ریٹن میں بھی آپ لوگ یہی چیزیں پڑھتے ہیں کہ GK وغیرہ, کمپیوٹر وغیرہ. آلموسٹ اگر آپ کی ریٹن کی تیاری بہت اچھی ہے تو آپ کو انٹرویو کا بالکل مسئلہ نہیں ہوتا. آپ انٹرویو کی تیاری بہت اچھے سے کر سکتے ہیں. اس کے بعد ریٹن کی تیاری کے بعد جو ہے نا 80% آپ کا انٹرویو ہو جاتا ہے. اس کے بعد جب انٹرویو کی باری آتی ہے تو پھر آپ کو جو ہے نا اپنے کنٹری کے جو ہے نا زیادہ تر کرنٹ افیئر اپنے کنٹری کے اس پہ فوکس کیا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے کنٹری میں اس ٹائم کیا ہو رہا ہے, اس پہ زیادہ فوکس کرنا ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ جس علاقے کے ہیں, جو آپ کا سٹی کا نام ہے, آپ کے ڈسٹرکٹ کا نام ہے, اس کا جو ہے نا ٹوٹل ایریا ہو گیا, اس کا نام کس بیس پر رکھا گیا یہ ہو گیا. اس کا باقی جو ہے نا کرنٹ افیئرس اس میں کیا چیز مشہور ہے, یا اس میں جو ہے نا صوفیاء کرام جو ہے نا ان کے جو نام ہوگے وہ ہونا چاہیے. اس کی پاپولیشن جو ہے نا یہ ہونا چاہیے. مطلب کہ اپنے کنٹری کے جو ہے نا ریلیونٹ ہر چیز آپ کو پتہ ہونا چاہیے. انٹرویو میں یہ چیزیں پوچھی جاتی ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے نا اگر انٹرویو میں آپ کوشچن کا آنسر کسی وجہ سے نہیں بھی دے سکتے, اگر آپ کو کسی کو کوشچن کا آنسر نہیں آتا, اگر آپ نے سوری بول دیا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں. کیونکہ آپ کا نالج چیک کرنے کے لیے آپ کو انٹرویو نہیں ہوتا, اس کے لیے آپ کو ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس نالج کتنا ہے. اگر آپ نے نالج ریٹن ٹیسٹ میں اچھے نمبر لیے ہیں تو وہاں پر آپ کا نالج چیک ہوگا, نہ کہ انٹرویو پہ. انٹرویو پہ آپ کو جو ہے نا فزیکل اپیئرنس چیک کی جاتی ہے, آپ کا کانفیڈینس چیک کیا جاتا ہے, آپ کا وے آف ٹاکنگ چیک کیا جاتا ہے, آپ کا جو ہے نا کس انداز سے آپ بات کرتے ہیں, آپ کی موومنٹ جو ہے نا, آپ کا جو ہے نا باڈی پوسچر جو ہے نا, باڈی موومنٹ جو ہے نا وہ آپ کی چیک کی جاتی ہے.
اگر آپ کسی چیز کا سوال کا جواب ٹھیک سے نہیں دے پاتے، اگر آپ کسی ایک کوشچن میں سوری بول دیتے ہیں، تو دیکھیں سوری بھی کسی کوشچن کا ایک پراپر آنسر ہوتا ہے، اس کے بھی آپ کو نمبر ملتے ہیں. لیکن پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے وہاں پر سوری بولا ہے تو کس انداز سے بولا ہے، وہ آپ کا یہ چیز دیکھتے ہیں کہ آپ کے اندر کانفیڈنس ہے، آپ کو کسی چیز کو پریشرائز اگر آپ ہو جائیں تو اس کو کیسے فیس کریں گے. تو یہ چیز آپ کا کانفیڈنس، آپ کی پرسنالٹی، آپ کا جو ہے ڈریس کس حساب سے پہنا ہے، تو یہ چیزیں وہاں پر آپ کو دیکھی جاتی ہیں، جج کی جاتی ہیں. تو جب آپ انٹرویو دینے کے آئے تو لوگوں نے وہاں پر کیسی ڈریسنگ کی تھی؟ مطلب کوئی کیجول ڈریس جو نارمل کارمک کپڑے پہنے جاتے ہیں ایسے بھی لوگ تھے، یا اچھے طریقے سے لوگوں نے ڈریسنگ کی ہوئی تھی؟ آپ کی آواز سر کلیئر نہیں آ رہی، آواز کٹ رہی ہے. جی میں لوگوں کی ڈریسنگ کے بارے میں پوچھ رہا ہوں کہ لوگوں نے کیسا ڈریس جو وہ پہنا ہوا تھا جب انٹرویو پہ گیا؟ شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی، پینٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی، یا وہاں پر تو کافی سارے لوگوں نے پینٹ شرٹ بھی پہنی تھی، کپڑے بھی پہن کے آئے تھے، 3 پیس بھی پہن کے آئے تھے. اور میں اگر ڈریسنگ کی بات کروں تو آپ کو ویل ڈریس ہو کے جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ ڈیلی روٹین میں پہنتے ہیں. اگر آپ لوگ ڈیلی روٹین میں کپڑے پہنتے ہیں تو آپ کو وہاں پر کپڑے ہی پہن کے جانے چاہیے، شلوار قمیض. اگر آپ ڈیلی روٹین میں پینٹ شرٹ پہنتے ہیں تو آپ پینٹ شرٹ پہن کے جانا چاہیے. لیکن میں جو چیز بھی آپ پہن کے جائیں، مین بات یہ ہے کہ آپ اس میں خود کو کمفرٹیبل فیل کریں. اگر آپ خود کو وہاں پر ایزی فیل کرتے ہیں تب آپ وہ چیز پہن کے جائیں، کیونکہ آپ جب بھی روم میں انٹر ہوتے ہیں وہ آپ کو دیکھ کے جج کر لیتے ہیں. اگر آپ نے کبھی پینٹ شرٹ پہنی نہ ہو تو وہاں پر کافی سارے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے پینٹ شرٹ نہیں پہنی ہوتی، تو وہاں پر 3 پیس لگا کے آ جاتے ہیں اور وہ خود کو اچھا فیل، کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہے ہوتے. تو ایسا بالکل نہیں. اگر آپ کے پاس نیو نہیں ہے کپڑے، آپ جو ڈیلی روٹین میں پہنتے ہیں ان کو اچھے سے دھلائی کریں، ان کو اچھے سے پریس کریں اور شوز جو ہے نا پالش کریں، تو یہ بھی آپ کو ایک ویل ڈریس نہیں ہو سکتا. لیکن اس میں جس چیز میں آپ کمفرٹیبل فیل کریں وہی آپ کو ویل ڈریس ہے. جی تو آپ کون سے ڈریس جو پہن کر گئے تھے؟ آیا آپ پینٹ شرٹ پہن کر گئے تھے یا شلوار قمیض؟ میں سر سمپل شلوار قمیض، وائٹ کلر کا جو ہے نا میں شلوار قمیض پہن کے گیا تھا، اوپر ویسٹ کوٹ لگائی تھی اور جو ہے نا پھر نیچے میں نے شوز پہن کے گیا تھا. جی تو اور جو انٹرویو میں اور کیا کیا چیزیں چیک کی جاتی ہیں؟ کوئی اوریجنل ڈاکومنٹس چیک کیے جاتے ہیں یا کوئی اور جو بھی چیزیں کون سی چیک ہوتی ہیں وہاں پہ؟ جی وہاں پر انٹرویو سے پہلے جو ہے نا باہر ایک بیٹی بیٹھی تھی جو آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹ چیک کر رہے تھے، جو آپ نے پہلے سبمٹ کرائے تھے اپلیکیشن کے ٹائم، تو وہ ان کے پاس پہلے سے تھے. اور ہمارے جو ہے نا اوریجنل ڈاکومنٹ انہوں نے دیکھے تھے کہ ویریفائی تو بعد میں کریں گے، لیکن وہاں پر صرف دیکھے تھے کہ اوریجنل ڈاکومنٹ ان سب کے پاس ہے یا نہیں. تو اس میں جو وہ میرٹ کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ جو ٹیسٹ کے کتنے میرٹ مارکس تھے، اس کے علاوہ انٹرویو کی، ٹائپنگ ٹیسٹ کے، ان سب کی کیا ویٹیج کیا ہوتی ہے مطلب ہے میرٹ کی؟ میرٹ سر ویسے تو جو ہے نا کسی بھی پوسٹ کی اگر بات کریں تو اگر انہوں نے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں اگر 15 سیٹیں ہیں تو انہوں نے پاسنگ مارکس جو ہے نا 50% رکھے ہیں، تو اس کے بعد ضروری نہیں ہے کہ 50% سے اوپر والے سب کو جو ہے نا سلیکٹ کیا جائے گا. پھر وہ نکالتے ہیں کہ ٹاپ 15 جو ہے نا ان کو ہائر کیا جاتا ہے، سلیکٹ کیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر یہ ہے کہ انہوں نے 50%، یہاں پر بھی 50% ہی کرائٹیریا رکھا تھا، لیکن کینڈیڈیٹس بہت کم تھے یہاں پر. تو اس وجہ سے نا ٹائپنگ ٹیسٹ کے بھی انہوں نے نمبر رکھے تھے اور انٹرویو کے بھی 20 نمبر تھے، ٹائپنگ ٹیسٹ کے بھی انہوں نے یہاں پر 20 نمبر رکھے تھے. ریٹن ٹیسٹ جو ہے نا 100 نمبر میں سے 50 والا پاس تھا. تو ٹاپ جو جتنے بھی ان کی سیٹیں ہیں، مطلب کہ اگر ایس ایس اے کی بات کریں تو 13 سیٹیں ہیں ملتان کی، اور پی ایس سی کی جو ہے نا 63 سیٹیں ہیں. تو پی ایس سی میں صرف 63 کینڈیڈیٹ ہی اٹھائیں گے جو ٹاپ پہ ہیں. تو ایس ایس اے میں جو ہے نا فرسٹ 13 انہوں نے لینے ہیں، سلیکٹ کرنے ہیں. جو فائنل میرٹ ہوتا ہے تو اس میں جو زیادہ اہمیت کس چیز کی ہے؟ اس میں آیا کہ انٹرویو کی زیادہ اہمیت ہے، ٹیسٹ کی زیادہ اہمیت ہے، یا ٹائپنگ ٹیسٹ کی زیادہ اہمیت ہے؟ سر یہ جو جاب ہے نا یہ ٹوٹلی کمپیوٹر بیسڈ جاب ہے، تو یہاں پر آپ کو ورک بھی کمپیوٹر پہ کرنا پڑے گا. اور ان کا جو بیسک کرائٹیریا تھا وہ بھی صرف ٹائپنگ ہی تھا. تو اگر جن کی ٹائپنگ سپیڈ اچھی ہے تو وہ میرے حساب سے یہاں پر میرٹ پہ آنے کے ان کے چانسز زیادہ ہے. لیکن جو میرٹ یہاں پر بنایا گیا ہے وہ ریٹن کے بیس پہ بنایا گیا ہے. ٹائپنگ کے نمبر کم تھے، ریٹن کے نمبر زیادہ تھے، تو اس وجہ سے جو ہے نا میرٹ
रिटर्न को जो है ना जो बंदा क्वालिफाई कर लेगा उसका जो है मेरिट इजीली ऊपर जाएगा। जी, तो इसमें ओवरऑल से वो कितना टाइम मतलब लगता है अप्लाई करने से लेकर ज्वाइनिंग तक? अंदाजा कितना है कि 2 महीने लगते हैं या 3 महीने या 4 महीने, कितना टाइम लगता है इसमें? इसका जो है ना सर 1 महीने के अंदर इन्होंने पूरे प्रोसेस को जो है ना फाइनलाइज करना था। 24 जो है ना अगस्त इसकी लास्ट डेट थी और 30 सितंबर को इन्होंने फाइनल मेरिट लिस्ट बना दी। ओवरऑल प्रोसेस जो है ना इनका 1 महीने का था। जी, फिर तो बहुत जल्दी ये प्रोसेस है, मतलब 1 डेढ़ महीने के अंदर लोग ज्वाइन भी कर लेंगे वहाँ पे। जी जी बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर जो है ना इनको नफरी बहुत कम थी। जो फ्रंट डेस्क पे स्टाफ बैठा था इनको नफरी की बहुत ज़रूरत थी, तो इसी वजह से ही इन्होंने 1 महीने के अंदर, आईजी साहब ने कहा कि 1 महीने के अंदर ही इसको कंप्लीट किया जाए, तो 1 महीने की डेडलाइन दी गई थी। तो क्या फीमेल भी अप्लाई कर सकती थी इन जॉब्स के लिए? जी जी फीमेल भी इसमें अप्लाई कर सकती थी। मेल और फीमेल दोनों का सेम क्राइटेरिया था इसमें। तो फीमेल की कोई अलग कोटा वगैरह या अलग सीट थी या वो भी ओपन मेरिट पर ही वही सीटें थी उनकी? जी ओपन मेरिट भी इसमें सीटें थी, लेकिन ओपन मेरिट के अलावा फीमेल कोटा जो है वो अलग से था, माइनॉरिटी कोटा अलग से था, डिसेबल कोटा अलग से था। उन्हें डिफरेंट जो है ना मेंशन किया होता है ऐड के ऊपर। तो आमतौर पर जो फीमेल्स हैं वो पुलिस में अप्लाई नहीं करती, वो इतना अच्छा नहीं समझी, तो इन जॉब्स के अंदर फीमेल्स ने किस तादाद में अप्लाई किया, मतलब ज्यादा लड़कियों ने अप्लाई किया या कम लड़कियों ने किया? इसमें यह है कि जो सर दूसरी जो है ना यूनिफॉर्म जो जॉब्स है ना वो उसमें आपको फील्ड में वर्क करना पड़ता है, तो वहाँ पर यह है कि फीमेल बहुत कम अप्लाई करते हैं। ये सिर्फ ऑफिस जॉब है, तो इस वजह से यहाँ पर फीमेल्स यहाँ पर भी इन्होंने अप्लाई किया था, क्योंकि ऑफिस वर्क जॉब थी, इसमें कोई यूनिफॉर्म वगैरह नहीं थी, तो यहाँ पर जो है ना काफ़ी सारे जो है ना फीमेल्स ने भी अप्लाई किया हुआ था। तो ये जो जॉब्स हैं तो ये अपने इलाके में होंगी या पूरे पंजाब में आप कहीं भी भेज सकते हैं? सर ये एडवर्टाइजमेंट पे मेंशन है डिस्ट्रिक्ट वाइज इन्होंने कैटेगरी बनाई थी, सीट्स जो है डिवाइड की थी, तो इनकी सिलेक्शन के बाद इनकी जो है ना पोस्टिंग भी उनके अपने डिस्ट्रिक्ट में ही होगी, या उनकी अपनी तहसील में हो सकती है या किसी और तहसील में, लेकिन उसके अपने डिस्ट्रिक्ट में ही उसकी पोस्टिंग होगी। जी चलें, ये तो अच्छी बात है कि अपने इलाके में हो जाए। तो इसके बाद से वो जो लोग अभी अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कि इसमें अप्लाई करें, या क्या जो है आपका पैगाम है इस वाले से? इसमें सर जो लोग पुलिस को ज्वाइन करना चाहते हैं एज ए फ्रंट डेस्क ऑफिसर, एसएस से पीएसए को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उनको मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो है ना कंप्यूटर बेस्ड जॉब है, इनके बेसिक क्राइटेरिया आईसीएस है, और इसके बाद इन्होंने जो है ना टाइपिंग पे ज़्यादा फोकस किया है। उसके बाद रिटर्न टेस्ट हुआ है, टाइपिंग टेस्ट हुआ है, उसके बाद इंटरव्यू कंडक्ट किया है। तो अगर आप इस जो है ना डिपार्टमेंट को ज्वाइन करना चाहते हैं एज ए फ्रंट डेस्क ऑफिसर, तब आपको जो है ना टाइपिंग पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि इनका बेसिक क्राइटेरिया टाइपिंग का जो है ना उसको लाजमी आप लोगों को पास करना बहुत ज़रूरी है। रिटर्न टेस्ट आप पास कर लेंगे क्योंकि वो हर जॉब का जो है ना बेसिक क्राइटेरिया, और यहाँ पर इन्होंने टाइपिंग टेस्ट जो है ना लेना है और सीबीटी टेस्ट जो है ना वो भी यहाँ पर लेना है, तो इस वजह से ना आपको टाइपिंग टेस्ट पे फोकस करना चाहिए और रिटर्न टेस्ट पे ना उस पर भी फोकस करना चाहिए अगर आप इस फील्ड में आना चाहते हैं। असल में सर होता यह है कि किसी भी जॉब की अगर एडवर्टाइजमेंट आती है तो अक्सर कैंडिडेट जो है ना उस वक्त तैयारी स्टार्ट करते हैं जब उसकी एडवर्टाइजमेंट आ जाती है, उस टाइम बहुत कम होता है तैयारी करने के लिए। अगर आप किसी भी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, किसी भी डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं, तो आपको एडवर्टाइजमेंट आने से पहले उसको तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि आपका जो है ना एक बीएन पहले से सेट होना चाहिए कि मैंने इस डिपार्टमेंट में जाना है या मैंने गवर्नमेंट जॉब लेनी है, तो आपकी तैयारी एडवर्टाइजमेंट आने से पहले होनी चाहिए। एडवर्टाइजमेंट आने के बाद जो है ना 10 से 15 दिन होते हैं या 20 दिन होते हैं, आप लोगों को उस टाइम में तैयारी करना पॉसिबल नहीं है, तो आप लोग पहले से तैयारी करें और अच्छे से तैयारी करें, मुख्तलिफ ग्रुप्स को स्टडी करें, मुख्तलिफ ग्रुप्स में जो मटेरियल आता है उनको स्टडी करें, मुख्तलिफ बुक्स हैं ना उनको स्टडी करें। अगर आप किसी अकेडमी को ज्वाइन करना चाहते हैं तो अकेडमी को ज्वाइन कर लें, अगर आपको गाइडलाइन चाहिए तो इसमें ना इस हिसाब से अगर आप तैयारी करेंगे तब आप जो है ना गवर्नमेंट जॉब इजीली आप जो है ना हासिल कर सकते हैं। तो आपने जिस अकेडमी से तैयारी की है तो उसकी फीस वगैरह कितनी थी और उस अकेडमी का नाम क्या है? सर मैंने जो है ना मुल्तान में सुपीरियर सर्विसेज अकेडमी से तैयारी की थी, और उसके बाद जो है ना खुद फिर मैं आगे जो है ना लोगों को तैयारी करवाता था।
مختلف گروپس بنائے ہوئے تھے، وہاں پر لوگوں کو مٹیریل پرووائڈ کرنا، ان کو گروپس میں دینا، ان کو باقاعدہ ٹیسٹ کنڈکٹ کروانا. اس طریقے سے میں باقیوں کی بھی تیاری کرواتا تھا، اور خود جو ہے نا میں نے تیاری کی تھی سپیریئر سروس اکیڈمی ملتان سے. تو وہاں پر جو ہے نا ایک اچھا انوائرمنٹ تھا، وہاں پر اچھے سے گائیڈ لائن بھی دی جاتی ہے، وہاں پر اچھے سے تیاری بھی کروائی جاتی ہے. تو ادھر جو کتنے عرصے میں وہ تیاری کرواتے ہیں اور فیس وغیرہ کتنی ہے ان کی؟ سر ان کا جو ہے نا ڈیوریشن جو ہے نا ویسے تو 3 مہینے کا ہے. 3 مہینے میں آپ کو جو ہے نا بیسک ہر چیز کلیئر کروائی جاتی ہے. جی کے بھی ہو گیا، اس میں کمپیوٹر بھی ہو گیا، اس میں ورلڈ افیئر بھی ہو گیا، سائنس میتھمیٹکس ہر چیز کی آپ کو تیاری کروائی جاتی ہے. لیکن اگر آپ نے جاب کسی بھی جاب کو اگر آپ نے لینا ہے، اگر آپ نے گورنمنٹ جاب کی تیاری کرنی ہے، تو اس 3 مہینے کے بعد آپ کو خود سے بھی تیاری کرنی ہے. مختلف جو ہے نا بکس آپ کو پڑھنی پڑیں گی، نیوز پیپر پڑھنا پڑے گا. صرف یہ نہیں کہ اگر آپ 3 مہینے کا سیشن جوائن کر لیں گے تو آپ کسی بھی گورنمنٹ جاب کو حاصل کر سکتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہوتا. وہ آپ کو گائیڈ لائن دیتے ہیں، وہ آپ کو مٹیریل دیتے ہیں، اس کو تیار کرنا، مختلف بکس میں دیکھنا، اور باقی جو ہے نا کتابیں پڑھنا، نیوز پیپر پڑھنا، نیوز سننا، کرنٹ افیئر کو یاد کرنا. تو یہ پھر آپ کا اپنا جو ہے نا ایفرٹس ہوتی ہیں، جتنے آپ ایفرٹ کریں گے اتنا ہی آپ کو جو ہے نالج ہوگا. تو جو پولیس جابس کے زیادہ تر انٹرویو ہوتے ہیں تو ان میں کوشچن کیا جاتا ہے کہ پولیس کا محکمہ جو ہے وہ رشوت کے حوالے سے اور ظلم کرنے کے حوالے سے بدنام ہے. تو آپ ایسی صورتحال میں کیوں پولیس سے جوائن کرنا چاہتے ہیں؟ تو اس کے حوالے سے اس کا پھر آنسر کیا ہونا چاہیے؟ انٹرویو کے دوران بندہ کیسے آنسر کرے اس بات کا؟ سر دیکھیں، آپ لوگ ہر ڈپارٹمنٹ میں، آپ جس ڈپارٹمنٹ کی بات کریں نا، اچھے برے لوگ تو ہر ڈپارٹمنٹ میں ہی ہوتے ہیں. تو آپ کسی ڈپارٹمنٹ کو چند لوگوں کی وجہ سے آپ اس ڈپارٹمنٹ کو برا کہتے ہیں تو یہ بات جو ہے نا بالکل غلط ہے. آپ جس مرضی ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، اچھے برے لوگ ہوں گے. یہ پھر آپ کے اوپر خود ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں جاتے ہیں تو آپ خود وہاں پر کیسے ورک کرتے ہیں. اگر آپ خود اچھے سے ورک کرتے ہیں تو آپ کے لیے وہ ڈپارٹمنٹ ٹھیک ہے، اور آپ وہاں پر ایزیلی جو ہے نا جاب کر سکتے ہیں. کوئی ڈپارٹمنٹ جو ہے نا ڈپارٹمنٹ کرپٹ نہیں ہوتا. اگر آپ اس ڈپارٹمنٹ کی اگر بات کریں، پولیس کا ڈپارٹمنٹ کرپٹ نہیں ہے. یہ میں بھی مانتا ہوں کہ اس ڈپارٹمنٹ میں کچھ چند لوگوں کی وجہ سے جو اس کو میرٹ پہ سلیکٹ ہوئے ہیں، اگر آپ میرٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. اس بیس پہ آپ ڈپارٹمنٹ کو کرپٹ نہیں کہہ سکتے. اس ڈپارٹمنٹ میں پولیس میں بھی ہیں جن کی مثالیں دی جاتی ہیں. اس حوالے سے یہ کہنا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کرپٹ ہے تو یہ بالکل غلط ہوگا. جی، تو اگر انٹرویو میں یہ کوشچن کیا جائے کہ آپ پولیس کو کیوں جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کے جو اچھا آنسر کیا ہوگا؟ سر اس کا جو ہے نا میرے حساب سے اچھا آنسر یہ ہے، ایک تو آپ ان کی ریکوائرمنٹ پہ اگر پورا اترتے ہیں تو آپ ان کو بتائیں کہ سر جو آپ کی ایڈورٹائزمنٹ تھی اس کے حساب سے میں آپ کی ریکوائرمنٹ فلفل کرتا ہوں. اس کے بعد جو ہے نا میں نے اچھے سے ٹائپنگ، کیونکہ یہ جو ہے نا ٹائپنگ بیسڈ جاب ہے، تو آپ یہاں پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے نا میں نے آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ جو ہے نا وہ بھی الحمدللہ اچھی اسکول ہے. آپ یہ بھی کہتے ہیں آپ یہ جوائن کرنا، میں اس وجہ سے بھی جوائن کرنا چاہتا ہوں. اور تاکہ یہاں پر جو ہے نا آئی جی صاحب کا جو ویژن ہے وہاں پر ینگ بلڈ، ینگ جنریشن کو آئی ٹی فیلڈ میں لایا جائے، تاکہ پولیس کلچر کو جو ہے نا، تھانہ کلچر کو جو ہے نا پازیٹیو چینجنگ اس میں لائی جائیں. تو یہاں پر جو آئی ٹی کے ریلیونٹ بندے ہیں، اگر آپ کو آئی ٹی کی جاب ہے تو آئی ٹی کے بندہ ہی ریلیونٹ اس کو جو ہے نا اچھے سے یوز کر سکتا ہے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس فیلڈ میں کافی ایکسپیرینس ہے، تو اس وجہ سے بھی میں اس کو جوائن کرنا چاہتا ہوں. باقی اس کے ڈفرینٹ ہر بندہ اپنے حساب سے جواب دیتا ہے، جو کسی کو اچھا لگتا ہے وہ پھر. جی، تو آپ کے خیال میں جو یہ بھی جابس میں سارے جو میرٹ فالو کیے گئے، مطلب انٹرویو ٹیسٹ، ٹائپنگ ٹیسٹ، ہر چیز میرٹ پر ہوئی ہے یا کوئی اس میں کوئی اور چکر بھی چل رہا ہے 2 نمبری والا؟ نہیں سر، اس میں جو ہے نا 100% میرٹ پر ہی ہوئی ہے، کیونکہ اس میں ٹائپنگ پاس کرنا جو ہے نا بیسک کرائٹیریا تھا. تو ٹائپنگ پاس جتنے بھی امیدوار تھے ان کو ہی انٹرویو کے لیے بلایا گیا تھا. اور اس سے پہلے ریٹرن ٹیسٹ ہوا تھا. ریٹرن ٹیسٹ میں 50% نمبر لینے والوں کو ٹائپنگ ٹیسٹ میں بلایا تھا. اور ٹائپنگ ٹیسٹ کوالیفائی کرنے والوں کے لیے، کوالیفائی کرنے والوں کے بعد جو ہے نا انہوں نے انٹرویو کے لیے ان کو بلایا تھا کینڈیڈیٹ کو. تو یہ جو ہے نا میرے حساب سے 100% میرٹ پہ ہوا ہے، کیونکہ آر پی ملتان سہیل احمد چودھری صاحب اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب، ان دونوں کا یہ ویژن تھا کہ جو ہے نا اس بچی کو جو ہے نا 100% شفاف میرٹ پر ہی بھرتی کیا جائے. اور یہی لوگ آگے جا کے پولیس کلچر میں جو ہے نا مثبت تبدیلیاں لائیں گے.
تو ہمارے ضلع ملتان میں بلکہ آل اوور پنجاب میں جو ہے نا یہ بھرتی 100% میرٹ پر ہوئی ہے. کسی قسم کی کوئی کرپشن، کسی قسم کی کوئی رشوت اس میں نہیں چلے. کیونکہ یہاں پر جو ہے نا میں خود یہاں پر اگر میرٹ پہ سلیکٹ ہوا ہوں تو ٹائپنگ ٹیسٹ میں نے پاس کیا ہے، تو باقی لوگ جتنے بھی تھے ٹائپنگ ٹیسٹ ان کا بیسک کرائٹیریا تھا، ٹائپنگ ٹیسٹ پاس کرنا ضروری تھا. اور اس کا جو ہے نا آن لائن ریکارڈ ڈائریکٹ لاہور جا رہا تھا. سپر جو ہے نا آئی جی صاحب خود کر رہے تھے، ہر چیز ریٹن ٹیسٹ ہو گیا، ٹائپنگ ٹیسٹ ہو گیا، ساری کی رپورٹ جو ہے نا آئی جی صاحب خود اس کو سپرویژن کر رہے تھے. انہوں نے اس کو میرٹ پر ہی کیا. چلو یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ پولیس اور وہ اس کے اندر میرٹ اتنا اچھے طریقے سے ہوا ہے، تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. اور جو اچھے جی لوگ جو بالکل. تو میں لاسٹ کوشچن آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو جابس ہیں یہ ہر سال آتی ہیں اور کیا اس طرح نہیں آتی، اور کب آئیں گی ابھی نیکسٹ جاب؟ سر یہ جو ہے نا فرسٹ ٹائم آئی تھی 2016 میں، جو ان کا فرسٹ بیچ تھا 2016 میں تھا. اس کے بعد 2017 میں بھی آئی تھی، اور 2017 کے بعد 3 سال کے بعد پھر یہ آئی تھی 2020 میں. 2020 کے بعد اب یہ آئی ہے 2023 میں 3 سال کے بعد. تو 2020 کی اگر بات کروں تو وہاں پر اس ٹائم جب سیٹیں آئی تھی تو اس ٹائم جو ہے نا 51 سیٹیں آئی تھی پی ایس اے کی. تو وہاں پر صرف ٹائپنگ ٹیسٹ کی وجہ سے ہی لوگ پاس نہیں ہو سکے تھے. اس ٹائم جو ہے نا صرف 8 لوگ ہی سلیکٹ ہوئے تھے، باقی سیٹیں جو ہے نا پھر وہ ویکینٹ رہی تھی. اس کے بعد وہ سیٹیں ملا کر کچھ اور سیٹیں ملا کر اس دفعہ جو ہے نا 63 سیٹیں ٹوٹل بنی ہیں. یہاں پر یہ میرٹ کے اس حساب سے بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ 8 لوگوں نے صرف ٹائپنگ ٹیسٹ پاس کیا تھا اور صرف 8 لوگوں کی سلیکٹ کیا گیا. اگر کرپشن کی بات ہوتی تو وہاں پر 30 40 یا 50 یہ سارے بندے اس ٹائم بھی سلیکٹ ہو سکتے تھے. اس وجہ سے نا یہ میرٹ اس چیز پہ یقینی بنایا جاتا ہے. تو اس بار جو ساری سیٹیں وغیرہ فل ہو جائیں گی یا اس بار بھی کوئی ویکینٹ رہ جائیں گی؟ نہیں، اس ٹائم مجھے لگتا ہے کہ سارے فل ہو جائیں گی. اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ انہوں نے 2 دفعہ بلکہ 3 دفعہ انہوں نے ٹائپنگ ٹیسٹ لیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ اتنی سہولت دی ہے کہ اگر دونوں میں سے کسی ایک میں بھی اگر بندہ پاس ہے تب بھی ان کو پاس کنسیڈر کیا تھا. تو اس حساب سے اس دفعہ انہوں نے ساری سیٹیں فل کرنی تھی. اس وجہ سے جو ہے نا انہوں نے کینڈیڈیٹس کو جو ہے اتنی رعایت دی ہے کہ 3 دفعہ بلکہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ایک دفعہ سے دوسری دفعہ ٹیسٹ بھی نہیں لیا جاتا. یہاں پر بار بار موقع دیا جا رہا تھا تاکہ اس دفعہ جو ہے نا سیٹ ساری فل ہو جائے. تو آئندہ جو 2024 میں ان جابس کے آنے کی کوئی چانس ہے؟ دیکھیں اگر اس دفعہ سیٹیں فل نہیں ہوتی تو یہ تو پھر اس ٹائم ڈیسائیڈ ہوگا نا. اگر اس دفعہ سیٹیں فل نہیں ہوتی تو پھر 2024 میں آنے کے چانسز ہیں. اگر ہو جاتی ہیں سارے تب تو پھر چانسز نہیں ہیں. جی چلیں، شکریہ آصف صاحب، آپ نے جو بہت زیادہ ٹائم دیا، تقریباً رات کے 1 بجے، اور ان کی جو سنسیئرٹی دیکھیں آصف بھائی کی کہ انہوں نے کہا کہ میں نے ہر چیز جو کلیئر کرنی ہے. جزاک اللہ. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ انہوں نے جو ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا تھا جس میں تقریباً کافی زیادہ جو کتنے لوگ تھے آپ کے گروپ میں؟ میرے جو ہے نا سر ایک نہیں تھا، میرے ڈفرینٹ گروپس تھے، اور جو ہے نا کافی سارے گروپس میرے فل تھے. اور اس میں ان گروپس میں بالکل فری لوگوں کی تیاری کرواتا ہوں. اس میں کوئی اس میں چارجز وغیرہ، کوئی اس میں پیسے وغیرہ نہیں لیتا. بالکل فری اس میں تیاری کروائی جاتی ہے. اگر 2 لوگ تیاری کرنا چاہتے ہیں تو میرے گروپ بنانے کا صرف مقصد یہی تھا کہ جو ہے نا لوگوں کو گائیڈ لائن دی جائے اور لوگوں کی اچھے سے تیاری کروائی جائے. میں نے خود جو ان کا گروپ جوائن کیا ہوا تھا اور میں دیکھتا رہتا تھا روز، یہ اتنا اچھا جو گائیڈ کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ جو مٹیریل شیئر کرتے تھے. تو میرا یہی کہنا ہے کہ جو لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے تو اللہ پاک جو ہے اس کی ہیلپ کرتے ہیں. تو اب میں تمام لوگوں سے اجازت چاہوں گا اور آصف بھائی سے بھی اجازت چاہوں گا. جزاک اللہ، آپ نے ٹائم دیا. اوکے اینڈ اللہ حافظ. اوکے.